دکھانے کے محتاج، نہ سونے کے محتاج تھے، نہ چلنے اور پھرنے کے محتاج تھے، لیکن اس لیے چلے گئے تاکہ ہم غریبوں کو چلنے کا طریقہ آ جائے، تاکہ ہم غریبوں کو چلنے کا طریقہ آ جائے۔ یہ بے رحمی جو پائی جاتی ہے، یہ رہنمائی جو پائی جاتی ہے، یہ کجربی جو پائی جاتی ہے، یہ ڈاکٹر سرکار جو پائی جاتی ہے، یہ چلیے پائی جاتی ہے۔ آپ کو اس طرح سے چلنے کا طریقہ نہیں آیا جیسا کہ رسول کے نبی زکار جیسا فرمایا تھا، وہ بھی چلتا ہے تو اپنے کا پیغمبر بن کر دے، وہ بھی چلتا ہے تو رحمتوں کا پیام لے کر کے، وہ بھی چلتا ہے تو سلامتی کا انعام لے کر کے، وہ بھی چلتا ہے تو تمام کی زندگی دیتا ہوا، وہ بھی چلتا ہے تو جس میں دھڑک بڑھاتا ہے وہ زمین امر کا گہوارہ بن جائے۔ آرے تبلیغ، آرے رسالت، حضور سید رضوان خدا قادری، خانقاہ پیر شریف، بارگاہ شاکری۔ اس لیے ہمارا سونا اور رسول کے سونے سے بڑا تھا۔ آؤ رسول گرامی وقار کیسے سویا کرتے ہیں، آؤ حضرت حضرت علی کی بارگاہ میں چلو۔ یہ مقام صحبہ اور حضرت علی، اللہ کے رسول حضرت علی کے زانو پر سر رکھ کر کے سو رہے ہیں، دنیا سمجھ رہی ہے کہ سو رہے ہیں، دنیا سمجھ رہی ہے کہ سو رہے ہیں۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ میرے آنکھیں سوتی ہیں لیکن میرا دل جاگتا ہے۔ رسول سونے کے لیے نہیں آئے تھے، وہ تو کائنات کی تقدیر جگانے کے لیے آئے تھے۔ چشم بیدار کے سلطے کے ہیں، بیدار نصیب آپ جاگے ہیں، ابھی چین سے کچھ چیز آئی ہے یار رسول اللہ کے جاگنے کا سکتا ہے۔